يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. درود شریف کی فضیلت کے زمن میں آج حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ایک قول آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. حضرت علی مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کل دعاء محجوب، ہر دعا اس وقت تک پردہ حجاب میں رہتی ہے حتی جب تک کہ یصلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجا جائے، اور وآلی محمد اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت پر درود نہ بھیجا جائے. اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو قول میں نے پچھلے درس میں آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، ابھی حضرت علی کرم اللہ وجہ کا بھی قول آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ مولا علی کیا فرماتے ہیں کہ جب تم دعا کرو تو وہ والا درود پڑھو کہ جس میں حضور پر بھی تم درود پڑھو اور حضور کی آل پر بھی اور اہل بیت پر بھی درود پڑھو. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ نماز والا درود جو ہے اس میں اگر آپ غور کریں تو حضور پر بھی درود ہے اور حضور کی آل پر بھی درود ہے. تو ایسا کوئی درود جس میں حضور پر بھی درود ہو اور حضور کی آل پر بھی درود ہو، اس درود کو اپنی دعاؤں کے اول آخر میں پڑھو. اس قول کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے بی اسناد جید جید اسناد کے ساتھ. امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 721. اچھا اسی طرح امام بیہقی اس کو شعب الایمان میں روایت کرتے ہیں، حدیث نمبر 1575. اسی طرح امام منذری اس کو الترغیب و ترہیب میں حدیث نمبر 2589 کے تحت لاتے ہیں، اور امام دیلمی اس کو مسند الفردوس میں لاتے ہیں 4754 حدیث نمبر کے تحت. اچھا امام منذری کہتے ہیں کہ وقالا رواتہ ثقات، اس کے جو راوی ہیں وہ درجہ ثقات پہ ہیں، ثقہ پر ہیں. اچھا اسی طرح امام حیثمی جب اس کو مجمع الزوائد میں لاتے ہیں تو امام حیثمی بھی یہی کہتے ہیں رجالہ ثقات، اس روایت کے جو رجال ہیں وہ ثقہ راوی ہیں، تو کوئی ان کے راویوں پہ کلام نہیں کر سکتا. اور بڑی جید اسناد کے ساتھ امام طبرانی کہتے ہیں مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول ہم تک پہنچتا ہے. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرا بھائی درود شریف پڑھنے کا اہتمام کریں، اور درود شریف کی بے پناہ فضیلتیں ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی اہل بیت اور جمیع صحابہ کی محبت نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.